अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस वक्त जो ऑन गोइंग कोविड-19 की सिचुएशन है, जिसमें हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में एक तरफ जो लोग हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव हो रहे हैं। पाकिस्तान में भी मरीज़ों की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है और काफ़ी तेज़ी से ये इजाफ़ा है जो देखने में आ रहा है। लेकिन कंपैरेटिवली बाकी ममालिक के मुकाबले में ये कहा जा रहा है, इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, दीगर लोग ये कह रहे हैं कि ये बाकी ममालिक के मुकाबले में अगर कंपेयर करें तो ये शायद उतना ज़्यादा नहीं है, गो के ज़्यादा है, हायर एंड पे हैं। लेकिन हमने देखा कि अमवात में भी इजाफा हो रहा है। बहुत सारे लोग ऑन द अदर हैंड रिकवर भी कर रहे हैं, जो कोविड-19 से पॉजिटिव टेस्ट होते हैं और उसके बाद रिकवर करके भी लोग इस सारे मामले से निकल रहे हैं। जहाँ पर इस वक्त जो पॉलिसी है हुकूमत की, वो एक बड़ा और बुनियादी इस वक्त सवाल है। जो लॉकडाउन में एक्सटेंशन की बात की गई थी 30 अप्रैल तक, और उस लॉकडाउन में नरमी की बात थी, वो बज़ाहिर लॉकडाउन अब कहने की हद तक एक लॉकडाउन रह गया है। लेकिन अगर अमली तौर पर देखा जाए, इफ़ वी टॉक अबाउट द कैपिटल सिटी इस्लामाबाद, तो यहाँ पर भी हमें बड़ी नरमी पुलिस की तरफ से नज़र आ रही है। ट्रैफिक खासा बढ़ गया हुआ है रोड्स पर। बहुत सारे ऑफिसेज़ ने बहुत सारे लोगों को वापस काम के लिए बुला लिया है। और जो पंजाब और बिलखसूस लाहौर से मुझ तक खबरें पहुँच रही हैं वो ये हैं कि सामने के शटर कारोबार के डाउन है, किसी भी किस्म का कारोबार, और बैक एंड से या वो थोड़ा सा शटर उठा के वो अपने जो कस्टमर्स हैं उनको एंटरटेन कर रहे हैं। ये कल मुझ तक लाहौर से खबर पहुंची, एक साहब जिनको मैं जानता हूं, जो एक घर की तामीर कर रहे हैं, उसके लिए उनको तमाम तर मटीरियल और चीज़ें और फिर सुजुकी से उनको लाना और ये तमाम तर चीज़ें उनको बासानी मिल रही हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें। तो किसी किस्म का कहने को लॉकडाउन, लेकिन उसमें शदीद नरमी, और फिर उसके बाद जो रमज़ान के लिए एक पॉलिसी जिसका ऐलान किया गया है, उस पर भी एक बड़ा सवालिया निशान है। तमाम तर हेल्थ एक्सपर्ट्स और कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है सिंध में डॉक्टर्स की, वो इस बात को वेट करती है और वो हाथ जोड़कर अपील कर रहे हैं कि खुदारा इस मामले पर नज़रसानी करें, इससे इसका बहुत फैलाव होगा। तो जो वाहिद हल है इस सारे मामले से बचने का, उसको कहा जा रहा है कि वो कंप्लीट लॉकडाउन है, एक कर्फ्यू टाइप सिचुएशन है। ऑन द अदर हैंड हम यहाँ पर उसमें नरमी कर रहे हैं, हम मसाजिद में जाने की इजाज़त दे रहे हैं, हम बाकी तमाम तर चीज़ों की इजाज़त दे रहे हैं। तो इससे ये तमाम तर चीज़ें मज़ीद फैलेंगी और फिर बड़ी वाज़ेह तौर पर हमें हुकूमती वज़रा ये बात करते नज़र आ रहे हैं कि मई का महीना, जून का महीना ये ख़ासा अहम होगा, इसमें केसेस में बेतहाशा इजाफा होगा। ये तमाम तर चीज़ें कहने के बावजूद भी हमारी जो पॉलिसी है, हमारी हिकमत अमली है, वो उसके बरक्स है। सवाल ये पैदा होता है कि हम क्या प्लानिंग क्या करके बैठे हुए हैं, हमारे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म प्लान्स क्या हैं, कोई विजन इस सारे मामले पर हम रखते हैं कि हमने कैसे डील करना है। इमरान खान साहब बार बार इस बात को दोहराते हैं हर मौके पर कि उनकी तैयारी पूरी थी, लेकिन अभी इस वक्त तक भी हमें नज़र नहीं आ रहा कि तैयारी क्या है और आगे इस सारे मामले से कैसे डील करना है। मैं चाहूँगा तफसील से इस सारे मामले पर हम बात करें कि ये मामला जब हम पाकिस्तान की सतह पर बात करते हैं किस तरह से हमने नबर्द आज़मा होना है। डॉक्टर हजरात ये कह रहे हैं कि खुदा न खास्ता ये नौबत ना आए कि सड़कों पर हमें इलाज करना पड़े, अस्पताल कम पड़ जाएँ, बिस्तर कम पड़ जाएँ। तो इतनी अलार्मिंग सिचुएशन और पॉलिसी मुख्तलिफ, तो ये दो मुख्तलिफ ज़ाविये हैं, इस पर मैं चाहूँगा तफसील से हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद साहब ने, सीनियर तज्जियाकार हैं, बहुत शुक्रिया ब्रिगेड साहब आपके वक्त का। और डॉक्टर शुमाइल दाऊद साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, आप हेल्थ एडमिनिस्ट्रेटर हैं, अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन आप भी इस सारे मामले पर देंगे। मैं ब्रिगेड साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। सर कैसे देखते हैं, मुझे जब मैं इस सारे मामले को एनालाइज़ करता हूँ तो एक अजीब मुझे इबहाम नज़र आता है, मुझे कोई क्लैरिटी नहीं इस सारे मामले में नज़र आ रही कि हमें पता भी है कि इससे बचने का तरीका क्या है, लेकिन हम वो तरीका भी नहीं कर रहे और चीज़ें उसके बरक्स कर रहे हैं। फिर अमवात में इजाफा, पॉजिटिव मरीज़ों में इजाफा, और फिर हम ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान में इसका फैलाव उतना नहीं है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये सब है क्या माजरा? देखिए अरसलान, हमने अगर आपको याद हो 2 या 3 हफ्ते पहले हमने इसके ऊपर बात की थी जी, और मैं आपको एक पेसिमिस्टिक व्यू दे रहा था और आप उसमें ऑप्टिमिज्म ढूंढ रहे थे। जो 2 और आपके मेहमान थे, मुझे उनका नाम तो याद नहीं है, लेकिन वो कह रहे थे कि जैसे हम मतलब है कि उसकी तरफ जा रहे हैं, बचाव की तरफ जा रहे हैं, और मैं आपको बता रहा था कि बहुत खतरनाक सूरत हाल है। हम बहुत ही ऐसी ट्रेजेडी की तरफ हम सफर कर रहे हैं जिसका हम अंदाजा भी नहीं कर सकते हैं। मैं आपको सिर्फ जो ये पॉजिटिव साइड देते हैं ना लोग, मैं आपको सिर्फ यूनाइटेड स्टेट्स का एक एग्जांपल देता हूं। ये फिगर है, ये इसमें कोई नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स में पहली डेथ हुई 21 जनवरी को, ठीक है जी। पाकिस्तान में पहली डेथ हुई है 26 फरवरी को। पाकिस्तान इसका मतलब 36 दिन पीछे था यूनाइटेड स्टेट्स से। यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर 1000 कंफर्म्ड हुए बाय डे 40, हमारे 1000 डे हुए बाय डे 30।
ठीक है जी। यूएसए के अंदर 38 डेथ्स थी ऑन डे 40, हमारी 40 डेथ्स हैं ऑन डे 38। ये सिर्फ मैं आपको एक इनसाइट दे रहा हूं, आप अभी आगे जाके देखेंगे कि ये किस तरह ये बीमारी जो है ये फैलेगी। अभी इसका क्या है, अभी इसमें कुछ हमारी खामियां हैं, कुछ हुकूमत की हैं, कुछ हमारे लोगों की हैं, हम सब की हैं, हम सब उसमें शरीक दार हैं। हुकूमत को चाहिए था शुरू में जब ये मसला उठा जी, तफ्तान और बाहर से कुछ लोग आने के तफ्तान का और तबलीग इज्तिमा का जो 11 मार्च को गालिबन हुआ था, इसके ऊपर हुकूमत जो इमरान खान साहब को मेरे ख्याल में जो एडवाइस दी गई थी कि वो ये कुछ भी नहीं है जी, ये इस किस्म का फ्लू टाइप है, इसमें कोई ज्यादा डरने वाली बात नहीं है, खुद ब खुद ठीक हो जाएगा, कुछ लोगों को होगा और सिम्टम्स होते हैं, कोई एक दो का डेथ हो जाती है बीच में, जो लोग कमजोर होते हैं या उनको कुछ पहले बीमारियां होती हैं, इसको लाइटली लिया गया। मुझे नहीं पता कि फौज ने क्यों उसको लाइटली लिया, क्योंकि फौज के पास सर्जन जनरल भी मौजूद है, उनके पास इंटेलिजेंस एजेंसी भी मौजूद है, उनको प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस देनी चाहिए थी कंप्लीट लॉकडाउन की उस वक्त। सही। जब हालात खराब हो गए फिर हमने एक लॉकडाउन किया, वो भी कोई सीरियस लॉकडाउन नहीं था। सो हुकूमत के अंदर विल नहीं है और उसके अंदर मतलब है कि उसकी अज़म भी नहीं है, बसीरत भी नहीं है कि इसको किस तरह कंट्रोल किया जाए। जो रिलीजियस इस वक्त वो है ग्रुप है, उसने हुकूमत ने उसके सामने घुटने टेक दिए हैं सारी दुनिया में। मुझे ब्रिगेड साहब एक बात बताएं, चाहे हम तमाम स्टेक होल्डर्स की बात करें, एस्टेब्लिशमेंट हो या हमारी हुकूमत हो, एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये तो कोई नहीं चाहता ना कि अमवात हों, कोई नहीं चाहता कि ये वबा फैले, कोई नहीं चाहता कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पॉजिटिव हों, वो किसी के इंटरेस्ट में नहीं है। फिर क्या विजन क्या होगा, क्या सोच क्या होगी कि ये तमाम तर चीज़ें करनी पड़ी? यकीनन कुछ मजबूरियां आड़े आ रही हैं कि ये इकदामात करने पड़ रहे हैं। क्यों नहीं हम कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ गए? जो ब्रेन्स बैठे हैं उनकी भी कोई कैलकुलेशन होंगी कि लॉकडाउन अगर करते हैं तो क्या सूरत हाल पैदा होगी। ये आप समझते हैं कोई चीज़ ऐसी है जो मेरे और आपके शायद समझने में नहीं है, जो ऊपर बैठे हुए लोगों ने, डिसीजन मेकर्स ने जिस पर फैसला लिया? मुझे कोई वो नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है समझने में। देखिए जी, लीडरशिप जो होती है ना, ये अगर इतना आसान काम होता लीडर, तो ये दुनिया में हम सिर्फ चंद लोगों की बायोग्राफीज क्यों पढ़ते? ये कोई आसान काम है, सब मुझे भी पता है, आपको भी पता है, लेकिन दे आर ऑर्डनरी पीपल। लेकिन चंगेज खान इज नॉट एन ऑर्डनरी मैन, क्या कहते हैं इसको, आइजनहावर इज नॉट एन ऑर्डनरी मैन। ये इसलिए कि इन लोगों में वो लीडरशिप क्वालिटीज थी जिसमें वो सख्त फैसले लेने के काबिल थे, और वो उस सख्त फैसलों के जो कॉन्सिक्वेंसेज आते हैं उसको वो बर्दाश्त करने के लिए तैयार होते हैं। वो पहले प्रॉब्लम को समझते हैं, जब प्रॉब्लम को समझ लेते हैं तो उसके बाद वो एक फैसला करते हैं, एंड रिगार्डलेस ऑफ द कॉन्सिक्वेंसेज वो उस फैसले पे कायम रहते हैं। हमारी लीडरशिप में इस वक्त जो आप देख रहे हैं वो सख्त फैसला लेने के अहल नहीं है, वो घुटने टेक देते हैं। प्रेशर आता है किस जगह से, वो घुटने टेक देते हैं। कुछ मैंने आपको अपना बताया हुआ है कि हमारे अपने लोगों में भी प्रॉब्लम है, और वो ये है कि उनमें ना एजुकेशन है। रिलीजन जो है वो बिगेटरी और ऑब्स्क्यूरेंटिज्म की हद तक हम उसको ले गए कि जी मसाजिद बंद हो गई तो इस्लाम खत्म हो जाएगा। यहां तक कि लोग ये कह रहे हैं कि मैंने ये सुना है लोगों को, और पढ़े लिखे लोगों को सुना है, कि ये जी अल्लाह ताला की तरफ से एक सजा है हमारे लिए, और इस सजा को रोकना जो है वो भी गुनाह है। अभी मुझे आप बताएं इसके ऊपर आप मैं क्या आर्गुमेंट दूं किसी को? ब्रिगेड साहब आपने बहुत बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको मैं जानता हूं जो शायद यही बिल्कुल पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, और अब वैसे शायद वो मसाजिद में नहीं जा रहे थे या नमाज नहीं अदा उस तरह से बाजमात कर रहे थे, लेकिन अब वो तौबा के गर्ज से, जो कि यकीनन अल्लाह ताला की इबादत बहुत अच्छा एक अमल है, लेकिन शायद अपनी अंडरस्टैंडिंग इतनी है कि तौबा की गर्ज से अब वो मसाजिद में जा रहे हैं इस सिचुएशन में, और ये लॉकडाउन में भी जाते रहे मसाजिद में और बाजमात नमाज भी पढ़ते रहे। मैं आगे बढ़ते हुए ज़रा जो इस पर ओपिनियन है जो हेल्थ एंगल से, वो डॉक्टर शुमाइल दाऊद साहब से लूँगा। डॉक्टर साहब, जो कल बातें, मुझे दो चीज़ें एक तो बता दें, आप भी क्या इस बात से मुत्तफिक हैं कि कंप्लीट लॉकडाउन इज़ द ओनली सोल्यूशन? नंबर वन। दूसरा, जो कल सिंध के डॉक्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बतौर हेल्थ एडमिनिस्ट्रेटर, आप उनकी बातों से कितने मुत्तफिक हैं? बहुत शुक्रिया असलान। बात यह है कि जो कल जो डॉक्टर हजरात ने कराची में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो सिचुएशन से आगाह किया, वो तो ग्राउंड रियलिटीज़ है, और वो ये है कि अगर हम स्टेटिस्टिकली देखें रोज़ाना 500-600 जो इजाफा हो रहा है, वो इस चीज़ की ही निशानदेही कर रहा है कि इसका जो प्रोग्रेशन है वो अब बढ़ने की तरफ जा रहा है। जो स्पाइक्स हैं वो कम नहीं हुए।
اگر ہم دیکھیں پچھلے 10 دن میں بھی تو 70-80% جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، اور یعنی پچھلے 2 روز میں تو 12-13% ایک دن، اور آج بھی ابھی تک کوئی 7-8% کل سے جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. تو یہ جو اضافہ آتا جا رہا ہے یہ آہستہ آہستہ، جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے کہا، یہ آہستہ آہستہ اس ڈائریکشن میں جا رہا ہے کہ ہماری جو ایگزسٹنگ کیپیسٹی ہے وہ ہم اس کے قریب پہنچ رہے ہیں. یہی انہوں نے کہا، اور اس کے نتیجے میں وہ ایک خطرے کی گھنٹی بجنی شروع ہو جائے گی، کیونکہ اس میں جب کرٹیکل پیشنٹس میں اضافہ ہوگا، اس وقت ہمارے جو اوریجنل جو ہمارے اعداد و شمار تھے، انلیس کے جو ابھی اگر ایڈ بھی ہو گئے ہوں تو اس سے تھوڑا فرق ہو گیا ہوگا، یعنی 2.5 لاکھ لوگوں پہ ایک وینٹیلیٹر تھے ہمارے پاس. اگر اس کے اندر کچھ جو چائنا سے ہم نے کیے ہیں، کچھ ہم نے اور حاصل کیے ہیں، اگر وہ ایڈ بھی ہو گئے ہوں گے تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اس میں کتنا اضافہ، کس قدر اضافہ ہو گیا ہوگا. نو ڈاؤٹ کہ ہمیں سارے لوگوں کو ضرورت نہیں ہوگی، لیکن وہ نمبرز اتنے کم ہیں کہ ہمارے پاس ہم اس کیپیسٹی کو اتنی جلدی پہنچ جاتے ہیں. تو تب انہوں نے کہا ہے کہ ڈاکٹرز نے، جس طرح اپنے انٹروڈکشن میں کہا، کہ ہم کہیں اس سٹیج پہ نہ پہنچ جائیں کہ ہم اس کرٹیکل سٹیج پہ ہوں کہ ہمیں یہ فیصلہ کرنا پڑ رہا ہو، ٹریاج کرنا پڑ رہا ہو کہ کیا ہم ایک سیریس پیشنٹ کو اس بنیاد پہ چھوڑیں کہ اس کے چانسز آف سروائیول جو ہیں وہ زیادہ ہیں یا کم ہیں. اب ان حالات میں جو آپ کا سوال ہے کہ کیا لاک ڈاؤن کنٹینیو رہنا چاہیے، لاک ڈاؤن ایکچولی پراپرلی، چونکہ وہ پراپرلی امپلیمنٹ ہو نہیں پایا، اسی وجہ سے سپائکس آ رہے ہیں. جو لوکل ٹرانسمیشن ہے، وہ لوکل ٹرانسمیشن جو پہلے باہر سے آئے، چاہے مطلب ایران سے آئے لوگ یا سعودی عربیہ سے آئے یا کہیں سے بھی ٹریولرز آئے، انہوں نے یہاں پر پہنچایا. اس کے بعد لوکل ٹرانسمیشن جو ہے اس کو روکنے کا طریقہ تو یہی تھا کہ لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کریں، یا لوگ خود ڈسپلن کا مظاہرہ کرتے ہوئے، خود اتنے احساس کرتے ہوئے کہ وہ اس چیز کو روکنے میں مدد کریں. اب جب لاک ڈاؤن پراپرلی امپلیمنٹ نہیں ہوا، اس کی وجہ سے اب آپ کو وہ سپائکس نظر آنے شروع ہو گئے ہیں، اور بتدریج جو ڈیتھ ریٹ ہے وہ بھی اب بڑھنا شروع ہو گیا ہے. بالکل صحیح. وہ اب ڈو یو تھنک اٹ از لیٹ ناؤ اور اسٹل کمپلیٹ لاک ڈاؤن از دی اونلی سولوشن؟ نہیں، دیکھیں بات یہ ہے کہ سمپل سی ایک سادہ سی بات ہے کہ اس کا جو لوکل ٹرانسمیشن یا ٹرانسمیشن ریٹ ہے، ٹرانسمیسیبلٹی ہے، وہ قدرتی طور پہ اس کا وائرس کا 2.5 سے 3 ہے، یعنی ایک شخص اتنے لوگوں کو وہ آگے پاس کر سکتا ہے. ہماری کوشش ہے کہ ہم لوگوں کی آپس میں انٹرمکسچر یا جو کانگریگیشن کے ایریاز ہیں ان کو بند کریں، ان کے جو ٹرانسمیشن اس کو روکیں. ہم نے 1 سے کم کرنا ہے. جیسے ہی 1 سے کم ہوگا تو یہ بتدریج جو گروتھ ہے یہ رکنا شروع ہو جائے گی. تو ڈیفینیٹلی ہمیں ابھی نہ کوئی صورت میں فار دا ٹائم بینگ ہمارا جو 3 مہینے کا، جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ جو ہم امریکہ سے بعد میں، یو کے سے بعد میں ہمارے یہاں ٹرانسمیشن بڑھ رہے ہیں، ہم ان سے پیچھے ہیں. جس طرح ہم نے کمپیریزنس دکھائے ہیں انہوں نے یا شیئر کیے ہیں نمبرز، بالکل اسی طرح ہم ابھی یہ اپریل کے اندر اور مئی کے اندر جا کے ہم بالکل پیک پر آ جائیں گے اپنے اس 3 مہینے کے سائیکل میں، جس میں ایک دم یہ نمبرز بھی بڑھ رہے ہیں، اور خدا نخواستہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیتھ ریٹ، جو کیس فیٹیلٹی ریٹ ہے، وہ بڑھتا جا رہا ہے. اور پہلے یہ 1-1.5% تھا، اب یہ 2 سے اوپر جا رہا ہے. اب خدا نخواستہ یہ 3-4 کی طرف اگر جائے گا تو پھر ایک بڑا ہی خطرناک لیول آ جائے گا جس میں ہمارے کنٹرول سے باہر ہوگا. سو آپ کا سوال یہ کہ کیا ہم اس کو تبدیل کر سکتے ہیں؟ جی بالکل. اگر ہم آج اپنے آپ کو اسٹرکٹلی فالو کرنا شروع کریں گے تو اس کا رزلٹ اگلے 14 دن میں یا اگلے 3 ہفتے میں آنا شروع ہو جائے گا. ہر صورت ہمیں، یعنی کہ ڈاکٹر صاحب ابھی بھی تاخیر نہیں ہوئی ہے کہ اگر کمپلیٹ لاک ڈاؤن سچویشن کی طرف جایا جائے تو آپ سمجھتے ہیں کہ اٹس ناٹ لیٹ یٹ، ابھی بھی وقت ہے؟ ہمیں ارسلان ہر صورت میں اس کو 1 سے نیچے کرنا ہے تاکہ جو ٹرانسمیشن ہے وہ رکے اور ہم اس کو کنٹرول کر سکیں. یہ چیز سمجھنے کی ہے کہ بیماری تو ختم نہیں ہو رہی ہے، ہم صرف بیماری کو، اس کے پھیلاؤ کو روک رہے ہیں تاکہ ہم اس کو اچھے طریقے سے ایڈریس کر سکیں، اموات کو کم کر سکیں. اور جو سیریسنس ہے، کیونکہ ہمارے پاس وہ کیپیبلٹی نہیں ہے ہمارے مقابلے میں، امریکہ، یو کے اور فرانس اور جرمنی، ان ملکوں کے پاس وہ قاصر رہے، تو ہم تو بالکل ہی ان سے پیچھے ہیں. تو ہماری تعداد، آبادی تو بہت زیادہ ہے، تو اس لحاظ سے ہمارے لیے یہ چیلنج بڑا ہے. چیلنج بہت بڑا ہے، رائٹلی سیٹ. میں بریگیڈ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، ایک شہباز گل نامی ایک شخص ہیں، آپ بھی یقیناً واقف ہوں گے، ٹی وی سکرینز پر بڑا فریکوینٹلی نظر آتے ہیں. آج کل کس کی ترجمانی کر رہے ہیں شاید میرے علم میں نہیں ہے، اور پہلے بھی کیوں کر رہے تھے یہ بھی میرے علم میں نہیں ہے. بہت سارے پیرا ٹروپرز اس گورنمنٹ میں اوپر سے آ کے نازل ہو گئے، کیوں ہو گئے یہ بھی میرے علم میں نہیں ہے. لیکن کچھ بیانات مجھے بہت کچھ سوچنے پر اس کرائسس لائک سچویشن میں مجبور کر دیتے ہیں. کل ان موصوف نے بیان دیا کہ حکومت سندھ کرونا پر سیاست سے تھک گئی تو ڈاکٹروں کو آگے کر دیا. اب ان کو کوئی روکتا بھی نہیں ہے. پھر اسد عمر صاحب جو کہ ایک ذمہ دار وفاقی وزیر، ایک الیکٹڈ شخص ہیں، ایک فیس ہیں پاکستان تحریک انصاف کا،
وہ کہہ رہے ہیں جو ڈاکٹر حضرات نے بات کہی اس بات میں وزن ہے. میں کیا دیکھوں سر, یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کی باتیں کر کے اس موقع پہ چنگاریاں اور آگ بھڑکاتے ہیں, اور پوری دنیا اور سب لوگ یہ بات, چاہے وہ ابھی ڈاکٹر شمائل صاحب ہوں, آپ ہوں, میں ہوں, ہم سب جانتے ہیں کہ ان ڈاکٹر حضرات نے جو بات کہی وہ کوئی ڈرامہ نہیں رچا رہے تھے, وہ حقائق پر مبنی بات کر رہے تھے, وہی باتیں بتا رہے تھے کہ باہر کے ممالک میں کس طرح سے چیزیں ہوئیں. پھر یہ کہہ دینا کہ ڈاکٹروں کو آگے کر دیا. آپ خدا را ڈاکٹر فرنٹ لائن ورکر ہے اس وقت سب سے زیادہ, جس کو داد دینی چاہیے, اپریشیٹ کرنا چاہیے, وہ یہ پیرامیڈیکل سٹاف اور ڈاکٹر حضرات ہیں. اب آپ ان پر بھی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں آگے کر دیا. سر یہ کیا طریقہ کار ہے؟ میں سمجھنے سے قاصر ہوں, اور یہ حکومتی سنجیدگی کا ہمیں کیا اس پہ تاثر ملتا ہے؟ نہیں, میں تو بالکل کوئی حیران نہیں ہوں. دیکھیں, آپ نے ایک ٹرم سنی ہوگی, وسلنگ ان دی گریو یارڈ. وہ رات کو جب بندہ اکیلا گریو یارڈ میں جا رہا ہوتا ہے نا, تو وہ کیا کرتا ہے کہ وہ یا سیٹیاں مارنا شروع کر دیتا ہے یا زور زور سے باتیں شروع کر دیتا ہے اپنے ڈر کو ختم کرنے کے لیے. یہ جو شہباز گل صاحب یا جو بھی موصوف ہیں وہ اس قسم کی بات چیت کر رہے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ اگلے 3-4 ہفتے میں ہونے والا کیا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں ڈرانا نہیں چاہتا ہوں لوگوں کو, لیکن اگر یونائٹڈ اسٹیٹس جیسے ملک, گریٹ برٹن جیسے ملک, جدھر فرانس, اسپین, اٹلی, جہاں پر ان کی میڈیکل فیسلٹیز اوور ویلم ہو گئی, ہم تو کہیں اسی جگہ پہ ہے ہی نہیں. جی, مجھے ڈر اس بات کا ہے, اللہ کرے نہ ہو, مطلب ہے کہ گاڈ فار بڈ, بٹ آپ کو لوگ ملیں گے گاسپنگ فار بریتھ آن دی اسٹریٹس. اور وہ ڈاکٹرز بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, وہ پروفیشنل آدمی ہے, وہ جھوٹ کیوں بولے گا؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ وہ کیوں پھیلائے گا, یا سندھ حکومت کو کیا فائدہ ہوگا کہ وہ اس قسم کی الارمنگ سچویشن وہ کرے. ابھی بھی اگر ہم میرے نزدیک, ابھی میں تو پروفیشنل نہیں ہوں اس معاملے میں, ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے, میرے خیال میں وہ اس کا وہ دے سکتے ہیں, لیکن جو میں نے ادھر ادھر پڑھا ہے اس میں یہ ہے کہ ابھی صرف کرفیو ہمارا ایک ہے. there are 2 options, یا تو ہم کرفیو لگائیں اور کوئی گھر سے باہر نہ نکلے, شوٹ آن سائٹ کرے, that is one option. the other is سویڈن والا پلان آپ استعمال کریں اور آپ کہیں کہ جی ٹھیک ہے, سب اپنا کام کریں and let by December herd immunity take over. herd immunity آ جائے in about 7-8 months. اس کے بعد جیسے باقی بیماریوں کو وہ کنٹرول ہو جاتا ہے, اس طرح ہیومن بینگ ول ڈیولپ. 10% 12% پیپل ول ڈائی, دے ول ڈائی میزریبل ڈیتھ. لیکن مجھے کوئی آپشن اس وقت ابھی نظر نہیں آ رہا ہے. جی, آپشن آپ کو کوئی اس سارے معاملے پر نظر نہیں آ رہا. میں نے آپ کو بتا دیا, یا تو کرفیو لگا دیں اور شوٹ آن سائٹ کر دیں جو باہر نکلتا ہے. بھوک سے لوگ نہیں مریں گے ان 4 ہفتوں میں آپ کو یہ گارنٹی دیتا ہوں, nobody will die of hunger. لیکن اگر ہم نے اس کو اس طرح جانے دیا جو اس طرح سچویشن چل رہی ہے, تو people will die of this disease. بریک کی جانب بڑھ لیتا ہوں میں, اور بریک سے ہم واپس آتے ہیں تو اس پر ہم مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک. آگے بڑھتے ہوئے ڈاکٹر شمائل داؤد صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا اس وقت جو کچھ پازیٹیو خبریں ہیں, مجھے نہیں پتا, آپ بہتر بتا سکتے ہیں کہ از اٹ ٹو ارلی ٹو سے دیٹ وہ پازیٹیو نیوز ہیں. ایک خبر چائنا سے آئی کہ چائنا نے کوئی ویکسین بنا لیا ہے جو پاکستان کو بھی دے گا. پھر ایک خبر آئی کہ جرمنی بھی کچھ ٹیسٹ کرنے جا رہا ہے. اگر کوئی ویکسین آج بن جاتی ہے تو یہ کہ پھر کیا ہم ایک بہتر پوزیشن میں ہو جائیں گے, اور پھر بھی کتنا وقت درکار ہوگا کہ وہ یہاں تک پہنچ جائے, پھر وہ لوگوں پر اثر انداز بھی ہو, ان کو ریکور بھی کرے. یہ کیونکہ جو میڈیکل ایکسپرٹس ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ایک ویکسین جو بنتی ہے, مجھے درست کیجئے گا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں, پہلے اس کو کہیں کسی جانور پر ٹرائی کیا جاتا ہے, پھر ایک عرصے تک انسانوں پر ٹرائی ہوتے ہوتے اٹ ٹیکس اے لانگ ٹائم. یہ لانگ پروسیجر ہے کہ حتمی طور پر کوئی چیز پرسکرائب کی جائے کسی بیماری کے لیے, اس میں سال بھی لگ سکتا ہے, 2 سال بھی لگ سکتے ہیں. ریالٹی کیا ہے؟ جی بالکل ارسلان, اسی طرح ہے. یہ جتنی بھی ویکسینز ہیں, جرمنی, یو کے, یو ایس میں الگ تیار ہو رہی ہے, چائنا نے ابھی کہا ہے, اسرائیل نے بھی ایک بنا لی ہے, لیکن یہ تمام کلینکل ٹرائلز میں ہیں. کچھ سیکنڈ کلینکل ٹرائلز کے لیولز ہوتے ہیں 1 2 3, بلکہ پہلے پری کلینکل ہوتا ہے, پھر 0, پھر 1 2 3 3 آخری ہوتا ہے, جس کے بعد پھر اس کی ایفیکیسی یعنی کہ وہ کتنی کارگر ہوگی یعنی کہ انسانوں کے اندر. زیادہ تر ابھی کلینکل ٹرائلز کے اندر ہیں, اور چائنا کی بھی جو ابھی کلینکل ٹرائلز میں جا رہی ہے 6 مہینے, سال,
ڈیفینیٹلی اس سے زیادہ لگے گی. دوسری بات ہے جس دن یہ بن جائے گی تو ہم بہت بڑا ملک ہیں, بہت سے ممالک جو بنائیں گے وہ پہلے اپنے ملک کو اپنے لوگوں کو دینے کی کوشش کریں گے, ان کا بھی پریشر ہوگا. تو یہ ڈیفینیٹلی ایک اس طریقے سے اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے یا ایک امید لگانے کے لیے حد تک ٹھیک ہے, لیکن گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ ابھی ہمیں اس کا مقابلہ اس سے بچ کے ہی کرنا پڑے گا. اور دوائیاں بھی جو ہیں وہ ابھی 100% اس میں حتمی فیصلہ نہیں ہوا. ہمارے اپنے کلینکل ٹرائلز اس وقت جاری ہیں, ان کے ریزلٹس آ جائیں گے. ہائیڈروکسی کلوروکوئن جو یہاں پر ہے, زیتھرومائسین, پھر اور بہت سی ابھی وہ بھی کلینکل ٹرائلز میں ہے. ریمڈیسیویر جو ہے امریکہ میں وہ کلینکل ٹرائلز میں ہے. اور تو یہ دوائیاں آ بھی جائیں گی کچھ, اور کچھ کارگر ہوں گی, کچھ 100% ریزلٹس نہیں ہیں ان کے. بیسٹ تو یہی ہے کہ ہم نے بچنا ہے اس سے. دوسری بات ہے جس میں بریگیڈیئر صاحب بات کر رہے تھے کہ اگر ہم ہرڈ امیونٹی کو کنسیڈر کر لیتے ہیں کہ اگر ہماری پوری آبادی میں ہم 221 کروڑ کے قریب عوام ہیں, اس میں سے اگر ہم 60% کو کہیں کہ وہ آہستہ آہستہ گریجولی جو ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں, یعنی وہ امیون ہو جاتے ہیں یا اس میں سے گزر جاتے ہیں, تو اس میں ایک سال لگ بھگ اس سے زیادہ ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ نمبرز بھی سویل اپ ہو جائیں گے. جو 80% تو لوگ ہوں گے جو ٹھیک ہو جائیں گے, اور اس کے بعد جو باقیہ لوگ ہوں گے ان میں سے پھر وہ کرٹیکل ماس اتنا بڑا ہوگا کہ 70% سے زیادہ اگر آپ کیلکولیشنز کریں, نمبرز کریں, صرف اس وقت کی جو ریٹس ہیں 2% کے حساب سے تقریباً 70% جو ہے آپ کی مورٹیلٹی جو ہے وہ اضافہ ہوتا ہے. وہ آبویسلی یہ وہ نمبرز ہیں جو بہت سے ملکوں کو جو ہیں وہ پریشان کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس پھر وہ ہمارے پاس آلات نہیں ہوں گے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے. اس سے بچنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ اس ٹرانسمیشن کو روکا جائے, اور ہم بجائے اس کے کہ ہم اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں. اور یہ قطن میرے خیال سے ایک بہت ہی غلط, ایک آئی ڈونٹ نو وائی یہ سب میڈیا کے اوپر چل رہا ہے. ہمیں ڈرنا نہیں, لڑنا ہے. میں بار بار کہتا ہوں ہمیں لڑنا نہیں ہے, ہمیں بچنا ہے. یہ بیماری ایسی نہیں ہے کہ اس سے لڑا جائے. لڑنے کے لیے تو ہتھیار ہی نہیں ہے ہر ایک کے پاس. دیکھیں ڈاکٹر سے لے کے ہر ایک کی یہ بات آپ نے درست فرمائی ڈاکٹر صاحب, اور یہ بات اب چلنا شروع ہو گئی ہے. یہ کل بھی میرے پروگرام میں ایک صاحب نے کہی, اب لوگ اس کو کہہ رہے ہیں, دہرا رہے ہیں. تو یہ سلوگن جو بظاہر بنایا گیا تھا اب یہ الٹا پڑتا نظر آ رہا ہے. جی, تو یہ بالکل آپ کی بات بجا ہے میرے خیال سے. وی شوڈ گیٹ اٹ کریکٹڈ. اور اس کو کہنے کا مقصد ہے جو خوشخبری کی بات ہے نا ارسلان, میں اس میں ایڈ کر دیتا ہوں. خوشخبری کی بات صرف فی الفور اس وقت یہ ہے کہ ہمارے چونکہ پوری آبادی کا تناسب سے 11% کے قریب وہ لوگ ہیں جو بوڑھے ہیں یا بڑی عمر کے ہیں 55 سے اوپر. تو ہمارے چونکہ ینگر لاٹ ہیں تو ہماری جو ڈیتھ ریٹس ہیں ریلیٹیولی ہمارے اس وقت انفارچونیٹلی کہہ لیں, یا جو ڈیتھ ریٹس ہیں وہ 79% جو ہیں وہ 50 سے اوپر ہیں, جس میں 61% کے قریب جو ہیں وہ 60 سے اوپر ہیں. تو اس کا مطلب کہ زیادہ جو ڈیتھس ہوئی ہیں وہ ہمارے سینئر سٹیزنز کی ہوئی ہیں. اور چونکہ ہمارے سینئر سٹیزنز کم ہیں, ہمارے ینگسٹر زیادہ ہیں, تو اس وجہ سے ہمارے فیور میں جا رہا ہے. جو ہمارے اعداد و شمار ہیں جو اویلیبل ہیں سب کو, اس میں جو ہیل ہو کے آتے ہیں اس میں سے 91% لوگ جو ہیں وہ ہیل ہو رہے ہیں, اور تقریباً 9% ہیں جو جس وجہ سے بھی کہہ لیں آؤٹ کم میں ڈیتھ ہو رہی ہے, یعنی کہ جو ٹوٹل آؤٹ کم ہے اس کے اندر. تو اس لحاظ سے یہ ہمارے فیور میں ضرور جا رہی ہے, لیکن جو یہ نمبر سویل اپ ہوں گے اسی تناسب سے یہ ریئل سینس میں نمبرز بڑھیں گے تو ہماری ڈیتھ ریٹ بڑھے گی, اور اس کی وجہ سے پھر ہمارے سامنے ایک بڑی ڈزمل کنڈیشن ہوگی. اس سے بچنا ہمارے لیے اشد ضروری ہے, اور اس کے لیے اس وقت ہمارے پاس ایک ہی ٹول ہے ماں سوائے اس کے کہ ہم اپنے آپ کو اس کو دوری کریں, سوشل ڈسٹینسنگ کریں, بالکل صحیح کنٹرول کریں, جس طرح سمارٹ لاک ڈاؤن کریں یا کانگریگیشنز کو روکیں. دس از دی اونلی وے. رائٹلی سر. بریگیڈیئر صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا سر, ایک اور بڑی عجیب چیز ہوئی ہے, اور یہ بھی رپورٹ ہو رہی ہے, مختلف چیزیں ہیں, ابھی تو ظاہر ہے آن گوئنگ ایک ڈیولپنگ یہ سچویشن ہے, حتمی اس سارے معاملے پر کچھ نہیں ہے. بٹ جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ کسی جگہ سے کوئی کیسز نکلے تو 8 کے 8 لوگوں کو اٹھا کے کوارنٹائن کرنا, اس کو کارڈن آف کرنا, پھر اس جگہ کی تصویریں, ایک سٹریٹ بند کر دینا یا ایک ٹاؤن بند کر دینا یا ایک ہاؤسنگ سوسائٹی بند کر دینا, اور پھر اس کا سوشل میڈیا پہ ایک بہت زیادہ تذکرہ ہونا. تو اس سارے معاملے نے اس کی وجہ سے بھی یہ ایک سٹگما, یہ کورونا پازیٹیو ہونا ایک سٹگما بن گیا ہے. تو جو بزرگ افراد ہیں, اگر مجھے بتایا گیا ہے, آئی ایم ناٹ ریئلی شیور, لیکن اس طرح کی چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ بیکاز آف دا سٹگما دیٹ از اٹیچڈ ٹو اٹ, تو اگر کوئی موت واقع ہوتی بھی ہے کسی بزرگ کی جو کہ بظاہری طور پر ٹھیک ہوتا ہے, اس کے بارے میں یہ کہہ دیا جاتا ہے یا گھر والے چھپاتے ہیں یا بتا نہیں رہے, کہتے ہیں جی ہارٹ اٹیک سے موت ہو گئی. اس سارے معاملے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, جو سٹگما ایک بہت بڑا بنتا جا رہا ہے؟ دیکھیں مطلب ہے کہ ایک تو سٹگما ہے
दूसरी बात यह है कि जो इंडिविजुअल लेवल के ऊपर भी अगर किसी को होता है तो वो जाहिर नहीं करना चाहता है, क्योंकि सारे लोग उनसे जो है वो सोशली वो कट ऑफ हो जाता है सबसे, और उसको एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो किसी कमरे में जाए, उसके रिश्तेदार, उसका करीबी भी जो उसका नेक्स्ट ऑफ किन है वो भी उसके साथ बातचीत करने के लिए या उसके कमरे में जाने के लिए तैयार नहीं होता है। तो ये बहुत बड़ा ट्रॉमा है, ये एक साइकोलॉजिकली ये बंदे को शटर कर देता है कि बीमारी में जब आपको सख्त ज़रूरत होती है किसी की, वो आपके साथ खड़ा नहीं हो सकता है। और वो उनको डर होता है कि वो किसी आइसोलेशन वार्ड में उनको ले जाएंगे जहां पर उनको कोई देखभाल करने का नहीं होगा। आपका हमारे जो पाकिस्तान में मेडिकल सर्विसेज हैं ओवरवेल्म्ड रहते हैं, डॉक्टर्स कम है, स्टाफ कम है, तो वहां पर वो देखभाल नहीं हो सकती है कि जो दूसरे ममालिक में या जिन ममालिक के पास वसाइल है वहां पर हो सकती है। ये अभी जो है इसके साथ कि जी आप एक मोहल्ले को बंद कर दें या आप एक इलाके को बंद कर दें, मेरे ख्याल में इससे ये नहीं रुकेगा। किस तरह आप उस स्ट्रीट को कैसे जो करेंगे? आपके पास रिसोर्सेज ही नहीं है कि आप इतने स्ट्रीट्स ब्लॉक करें जितने आपके पास वो हैं। जो मेरे पास यहाँ पर किसी ने भेजे थे, मुझे नहीं पता कि ये वो जो है मुस्तनद है कि नहीं है, रावलपिंडी के किसी ने डिप्टी कमिश्नर्स के उसके कोड करके मेरे पास भेजे थे। तो यहाँ पर तो हर जगह पे है, ऐसे मुझे कोई जगह नजर नहीं आई रावलपिंडी में कि जहां पर इसका एक मरीज मौजूद नहीं है या वहां पर वो नहीं है, तो आप वो करें। तो मैंने जैसे पहले कहा था कि या तो आप इजाजत दे दें मुकम्मल तौर के, लेट्स बी फेटलिस्टिक, और देखा जाएगा कि जी क्या होता है क्या नहीं होता, खोल दे सब कुछ। दूसरी बात यह है कि आप कंप्लीट इस वक्त सब कुछ बंद कर दें। ये जो हमारे लोग हैं ना, ये इस बात को नहीं समझते हैं कि आप उसको बताएं कि सोशल डिस्टेंसेस रखें तो वो रखेगा, वो बाहर नहीं निकलेगा। आपने देखा है जो लोग राशन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वहां पर एक हुजूम हो जाता है। आप अभी ये देख रहे हैं नैब के केसेस चल रहे हैं, जिधर वो एक्यूज को लेके आते हैं वहां पर पुलिस और लोग और अखबार वाले, मीडिया वाले, वो सब जो वहां पर एक जमघटा होता है। किसी ने मास्क लगाया हुआ है, किसी ने मास्क नहीं लगाया हुआ है। अभी वहां पर कितने लोग हैं जो साइलेंट कैरियर्स हैं, एसिम्प्टोमेटिक कैरियर्स हैं, कितने हैं, किसको इन्फेक्ट कर रहा है, ये तो अभी हमें पता ही नहीं चल रहा है। अभी ये तो हमें पता चलेगा आहिस्ता आहिस्ता। और जिस तरह ये रेट बढ़ रहे हैं, अभी आपके जो कैजुअल्टी रेट है जो 1.5 था गालिबन, वो 2 से ऊपर चला गया है, और पख्तूनख्वा में मेरे ख्याल में ये डबल हो गया, 4 से ऊपर चला गया है। तो हमारे डेथ रेट भी जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता वो चढ़ रहा है। और मुझे डर है कि ये कि यूनाइटेड स्टेट्स वाले और क्या कहते हैं इसको, जो इटली में या स्पेन में या वेस्टर्न यूरोप में डेथ रेट्स हैं सिवाय जर्मनी के, उस लेवल तक ना पहुंच जाए जो 10 से 12% है। ये हम अभी कतई तौर पे नहीं कह सकते कि हमारी पॉपुलेशन, चूंकि यंग पॉपुलेशन ज्यादा है, तो हम रुकेंगे। आपकी डेथ रेट भी क्लाइम कर रही है, डायनामिक है। बिल्कुल से मैं डॉक्टर शुमाइल आपसे जानना चाहूँगा, जो चीज़ें अभी तक हमें पता हैं, जो जैसे हमें सिम्टम्स के बारे में या बहुत सारे मामलात के बारे में पता है, आप ये समझते हैं कि क्या जब तक हम इस बीमारी पर पूरी तरह काबू नहीं पा लेते, इसकी हम दवाई नहीं बना लेते, इसकी वैक्सीन नहीं आ जाती, तो जो चीज़ें हैं, जितना नॉलेज हमें इस बीमारी का है, ये हतमी नहीं है, क्योंकि वी आर गेटिंग टू नो अबाउट इट। हम जान रहे हैं बहुत सारी चीज़ें, शायद जो आज हैं ये कुछ वक्त बाद बदल जाएं और हम एक्चुअली डिस्कवर कर लें कि इस वायरस का मामला क्या है क्या नहीं है, या जो चीज़ें अब तक हम जान चुके हैं, आप क्या समझते हैं कि यही हतमी है, अब सिर्फ इसकी वैक्सीन जो है उसके तैयार होने की बात है? देखिए असलान, बात यह है कि अभी तक एक तो डायनामिक है बहुत चीज़ें, क्योंकि एक नई एक कह लें पैंडेमिक टोटली इसको हुए हुए कितने महीने हुए, चंद माह हुए, तो इसके बारे में रोज़ाना नई चीज़ें आ रही हैं। कोई दवाइयाँ नई कर रहे हैं, 70 से ज़्यादा दवाइयाँ जिन पे ट्रायल्स कर रहे हैं दुनिया भर में, वैक्सीनेशन के ऊपर जिस तरह अभी जिक्र हुआ। तो इसके अलावा कि इसको ट्रांसमिट कैसे होता है और उसको रोकने के अलावा और कोई हल नहीं है। और जिस तरह हर्ड इम्यूनिटी का जिक्र किया कि 80% से ज़्यादा जो लोग हैं, या 81 भी कहते हैं कुछ उसमें आदाद शुमार में, कि वो ठीक हो जाते हैं, लेकिन जो उसके बाद सीरियस होते हैं वो फिर अच्छे खासे सीरियस होते हैं। और उसके अंदर इतनी इंसिडियस है इसकी बीमारी का फैलाव कि एक शख्स जो है वो बिल्कुल ठीक होता है, और बल्कि कल न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर आर्टिकल भी था कि जो डॉक्टर्स ने वहां पे अपने शेयर किए एक्सपीरियंसेस के, एक शख्स उनके पास आया किसी और बीमारी के लिए अस्पताल में, और उसका उन्होंने मुआयना किया और उसके साथ उसके चेस्ट एक्सरे किए, सीटी स्कैन किया, या किसी वजह से कोई और उसकी जब किया तो सामने आया कि वो उसके ठीक ठाक सीरियस नोयत के उसके जो
جسے کہتے ہیں سیچوریشن ہے آکسیجن کی وہ بڑی کم تھی اور اس کو فوری طور پہ ان کو داخل کرنا پڑا. اس طرح کے لوگ پریزنٹ کر رہے ہیں. پھر جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے کہا اے سمپٹومیٹک 30%، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ آن ہائر سائڈ یو ایس کے اندر ایون اپ ٹو 50%، لیکن آن ایوریج 30% اے سمپٹومیٹکس ہیں. وہ ہمارے درمیان بھی ہیں، ان کو خود بھی نہیں پتا ہوگا اور وہ پھیلا چکے ہوں گے اپنے درمیان کسی اور کو. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں. اب اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس دو طریقے ہیں جو امیڈیٹلی ہمارے سامنے ماڈل تھے. وہ یہی تھا کہ زیادہ لوگوں کو ٹیسٹ کریں اور ہم ان پاکٹس کو آئیڈینٹیفائی کریں، کلسٹرز کو، جس کو ٹیسٹ، ٹریس اینڈ آئسولیٹ ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس یہی آپشن تھا کہ ہم لاک ڈاؤن یا تو بہت سیویئر کریں، کرفیو کی صورت میں جائیں. کچھ ملکوں نے جو ہے اسمارٹ لاک ڈاؤنز کیے کہ کچھ علاقوں کو انہوں نے روکا اور لوگوں نے ان کا ساتھ دیا. یہاں پر یہ ہے کہ اگر آپ گاؤں میں چلے جائیں، چھوٹی جگہوں پہ چلے جائیں، وہ کہتے ہیں یہ کرونا ورونا جو ہے یہ امیر لوگوں کا مسئلہ ہے، یہ تو پلان کسی اور کا ہے، یہ تو سچ نہیں ہے، جھوٹ ہے، اور یہ ایسے ہی کیمپین ہے. تو وہ لوگ اس کو اس طرح سے سیریسلی لے نہیں رہے کیونکہ ان کے علاقوں میں اس طرح سے وہ پریزنٹ نہیں کیا. لیکن اب خدا نہ خواستہ جب وہ ڈیتھس جو ہیں وہ زیادہ بڑھنی شروع ہوں گی تو پھر معاملہ اتنا بڑھ چکا ہوگا کہ پھر روکنے کی کوشش کریں گے تو صحیح، لیکن پھر وہ آگے جا کے رکے گا. اس کا اثر جو ہے جب اس دن لاک ڈاؤن کریں گے تو اس کے پھر ہفتوں یا مہینے کے بعد جا کے آئے گا اور اس وقت تک وہ نقصان ہو چکا ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑا ڈائلیما ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ حکومت کا قصور ہے. آئی تھنک یہ دنیا کی تمام جو لیڈرشپ ہے ان کو اس وقت اس کا سامنا ہے کہ وہ کیا اپنے لوگوں کو، چونکہ ہم سے جو امیر ملک ہیں ان کی سچویشن ہمارے مقابلے میں بہتر ہے، ان کے لیے آسانی بھی ہے. ہر ایک نے اپنے اپنے ملک میں اپنی حیثیت کے مطابق اپنی کمیونٹیز میں، اپنے علاقوں میں اپنے لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ سہولت پیدا کی ہے تاکہ ان کی جو اکانومی ہے اس کو کسی طریقے سے افلوٹ رکھیں اور لوگوں کو ہم کمپنسیٹ کریں. یہاں بھی کوشش کی گئی ہے، لیکن چونکہ غربت زیادہ ہے اور لوگوں کے اندر وہ سیریسنس اور وہ احساس نہیں ہے، اس کی وجہ سے یہ اس کو کنٹرول کرنا قدرے مشکل ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ ڈسپلن کی تحت ہو سکے گا کہ لوگ خود بخود سیلف ڈسپلن کریں گے. مجھے لگتا ہے اس کو انفورس ہی کرنا پڑے گا، چاہے اس کو ہم لاک ڈاؤن کریں. ایک اور بھی طریقہ کار آ رہا ہے کہ آپ پہلے اس چیز کے زور کو توڑتے ہیں، پھر اس کے بعد کچھ دنوں کے لیے کھولتے ہیں، یعنی ریلیکس کرتے ہیں، اور پھر دوبارہ سے آن اور آف ٹیکنیک کہلاتی ہے وہ، جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بیماری کے جو نیچرل سپریڈ ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ 14 دن کو مد نظر رکھتے ہوئے 1 ہفتے کا بیچ میں گیپ دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر دوبارہ سے لاک ڈاؤن اگلے 2 ہفتے کے لیے کرتے ہیں. یہ بھی ایک آپشن ہے. تو یہ مختلف ماڈلز ہیں جس کے ذریعے کر سکتے ہیں، اور ٹیسٹنگ اس میں سب سے اہم ہے. ابھی بھی ہم تقریباً 500-550 کے قریب ابھی ہم پہنچے ہیں پر ملین، لیکن اس کو ہمیں زیادہ بڑھانے کی ضرورت ہے تاکہ ہم ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں جو سپر اسپریڈرز کہلاتے ہیں، جو زیادہ لوگوں کو ٹھیک، بالکل صحیح ڈاکٹر شمائل صاحب. میں بریگیڈ صاحب کی جانب بڑھوں گا. بریگیڈ صاحب، اس وقت ایک اور جو اینگل ہے اس سارے معاملے کا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جب یہ وائرس آیا ہی اور چائنا سے باہر ممالک میں جانا شروع ہوا، اس کو چائنیز وائرس کا نام انہوں نے دے دیا ڈونلڈ ٹرمپ نے. پھر اس کے بعد وہ یہ کہتے رہے کہ چین جو ہے وہ مناسب انفارمیشن نہیں پرووائڈ کر رہا اباؤٹ دا وائرس. پھر آج کے اخبارات اور مختلف جگہوں پر یہ خبریں کہ امریکہ اصرار کر رہا ہے کہ چین ایکسس دے ٹو سم لیبارٹریز جن کو وہ چیک کر سکے، اسیس کر سکیں. تو ایک تاثر کہ شاید یہ چائنا نے تیار کیا ڈیلیبریٹلی، یا یہ چائنا کی لیبارٹری میں ایکسیڈنٹلی تیار ہوا اور پھر وہاں سے یہ دنیا میں پھیلا. جہاں اتنی اموات ہے، ایک پینڈیمک سچویشن ہے، پیرالل ایک یہ بھی کہانی اور معاملہ ساتھ چل رہا ہے. اس میں کتنی صداقت یا کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ کہ کسی ملک کو مورد الزام ٹھہرانا کسی وبا کے لیے، یا اس میں کہنا کہ جان بوجھ کر بنائی گئی، یا اس طرح کی باتیں، یہ کس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، مطلب ہے کہ اگر آپ دیکھیں ریکارڈڈ ہسٹری میں تو 10-12 پینڈیمکس آئے ہیں. اس کو ابھی کسی ملک کے اوپر ڈال دینا کہ جی فلاں ملک نے جو ہے یہ پھیلایا. ابھی بیوبونک پلیگ جو تھا وہ یورپ میں تھا، تو کیا ابھی ہم یہ بتانا شروع کر دیں مطلب ہے کہ 14 سینچری میں آیا، ابھی ہم یہ کہنا شروع کر دیں کہ یورپ نے پھیلایا تھا بیوبونک پلیگ، جس میں ان کی آدھی پاپولیشن خود چلی گئی تھی. یورپ کی اس وقت کی آدھی پاپولیشن وائپ آؤٹ ہو گئی. انفلوئنزا آیا، ویسٹ یورپ میں آیا، ہمارے سب کانٹیننٹ میں بھی آیا. 20th سینچری کے پہلے دہائی میں 1909 میں یا 1910 کے قریب یہ انفلوئنزا آیا، اور اس نے تقریباً میرے خیال میں اس سے 3 ملین ڈیتھس ہوئی ہیں انفلوئنزا سے. اس کے بعد امیونٹی ڈیولپ ہو گیا، ابھی انفلوئنزا وہ خطرہ نہیں ہے جو پہلے تھا. اگر آپ کنسپریسی تھیوری کے اوپر جا رہے ہیں تو سب سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو یہ کنسپریسی تھیوری چلی کہ یہ وائرس یونائٹڈ اسٹیٹس نے بنایا
किताबों को कोट किया गया, पता नहीं किधर किधर से ऑब्सक्योर किस्म की कोई वो उन्होंने कोट करने शुरू कर दिए कि उस किताब में इसका लिखा हुआ था, और इसमें चाइना में स्प्रेड किया गया ये, ताकि चाइनीज जो डेवलपमेंट है या उसकी इकोनॉमी है उसको हिट किया जाए। पहले तो ये, जब चाइना ने इसको कंट्रोल कर दिया और बाकी दुनिया में फैलना शुरू कर दिया तो दी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी रिवर्स्ड। उन्होंने कह दिया कि चाइना ने ये कराया ताकि बाकी दुनिया की इकोनॉमी को, खासकर यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोप की इकोनॉमी को खत्म करने के लिए उसने ये वायरस छोड़ दिया, और वो करके ये मेरे ख्याल में कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, ये चलती रहेंगी, ये हर दौर में चलती रहती हैं, हमारे मुल्क में भी चलती रहती है कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज। इधर भी आपने देखा हो कि जी ये बीमारी जो है ये बाहर से लाई गई है, हमें ख़त्म करने के लिए है, हम इस्लामी मुल्क है, हमारी मस्जिदों को बंद करने के लिए किया गया है, या हमारे खाना काबा को बंद करने के लिए किया गया है। ये चलती रहेंगी, मेरे ख्याल में इसके ऊपर ज़्यादा सोच और विचार नहीं करनी चाहिए। दिस इज़ नॉनसेंस। डॉक्टर शुमाइल, टुवर्ड्स द एंड आखिरी सवाल आपसे, जो एक बड़ी होप नज़र आई थी वो जो एंटी प्लाज्मास का डेवलप करना और वो प्लाज्मा से इलाज की बात थी, उस पर हम कहाँ खड़े हैं इस वक्त? क्या डेवलपमेंट है और वो कितना मौसर है इस सारे मामले पर? जी असलान, वो बहुत मौसर है, और उसमें चाइना में भी और न्यूयॉर्क में और फ्रांस में और जहाँ जहाँ भी उन्होंने इसको इस्तेमाल किया है वो उसके रिजल्ट्स बड़े अच्छे हैं। पैसिव इम्यूनिटी हमारे यहाँ भी है। आई थिंक अभी वो उसकी ट्रायल्स वो कर रहे हैं, और बतदरीज यही सुनने में आ रहा है कि बहुत जल्द, चूँकि हमारे हील जो हो रहे हैं वो लोग उसमें इजाफा हो रहा है, उसके अंदर से प्लाज्माफेरेसिस करके तैयार किए जाएंगे, और उससे बहुत से पेशेंट्स जो सीरियस नौयत के हों उनको बहुत जल्द और बेहतर तरीके से ट्रीट किया जा सकता है। इन शॉर्ट ऑफ वैक्सीनेशन, इन शॉर्ट ऑफ द ड्रग्स, आई थिंक ये वन ऑफ द बेस्ट टेक्निक्स है जिससे बहुत से लोगों की जान बच सकती है। बिल्कुल सही जी। और लेट्स होप जहाँ पर वैक्सीन्स बन रही हैं इनिशियल स्टेजेस में हैं, जिस तरह डॉक्टर साहब ने बताया कि उसके स्टेजेस होते हैं, तो एक तो इम्यूनिटी डेवलप होने की बाद फिर ये जो मुख्तलिफ कोशिशें की जा रही हैं, लेट्स होप कि ये करामत साबित हों, किसी ना किसी तरह इस जो वबा है उससे हमारी जान छूट सके। हुकूमती इक़दामात पर यकीनन हैरत ज़रूर होती है, लेकिन कोई ना कोई मंतक ज़रूर रही होगी, कोई ना कोई कैलकुलेशन और सोच ज़रूर रही होगी कि वो नई कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ या कर्फ्यू लाइक सिचुएशन की तरफ नहीं जा रहे। उम्मीद करते हैं, जिस तरह से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में इसका स्प्रेड कंपैरेटिवली कम है, उतनी अमवात नहीं हुई। ये मैं इमरान खान साहब की बात कर रहा हूँ, ना किसी और की, जो वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के। ये सूरत हाल ऐसी रहे, और जो मई और जून के हवाले से हमें नवीद सुनाई जा रही है, खुदा करे कि वो वैसी सूरत हाल ना हो, ना रेट ये केसेस ज़्यादा बढ़ें, और उम्मीद करते हैं कि कुछ ऐसा मामला कि जिससे हल की तरफ सब कुछ जाए। इसी दुआ के साथ प्रोग्राम का इख्तिताम करूँगा कि खुदा ताला सबको महफूज रखे इस वबा से और अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अरसलान खालिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।